مسئلہ بتایا تھا کہ دیکھیں اگر بڑا جانور مر جائے جیسے کہ انسان ہے بکری ہے یا کتا ہے اگر یہ مر جائے نا تو پھر ایسی صورت میں پورا پانی نکال دیا جائے گا جیسے کہ ایک سیاہ پام مر گیا تھا زمزم کنویں میں تو انہوں نے فتوا دیا تھا ابن عباس ابن زبیر نے کہ پورا پانی نکال دیا جائے. اب آگے فرماتے ہیں کہ اگر ان حیوان منتفق ہو جائے یا متفسق ہو جائے. منتفق کا کیا معنی کہ حیوان پھول جائے پھٹ جائے ریزہ بن جائے اس کے اجزاء کیا ہو جائے آپس میں ٹوٹ جائے پانی کے اندر تو ایسی صورت میں کیا حکم ہے تو فرمایا انتفخ الحیوان فیہا اگر کوئی کے اندر حیوان منتفق ہو گیا پھول گیا بالکل پھول چکا تو پھول چکا ہو او تفسح یا کیا ہو پھٹ چکا اس کے اجزاء ریزہ ریزہ بن کر پانی میں گر جائے نزح جمیع ما فیہا تمام کا تمام پانی اس کوئی میں سے نکالا جائے گا صغر الحیوان او کبرا یہ حیوان بڑا ہو یا چھوٹا ہو اس لیے کہ یہاں پر صغر کبر کو نہیں دیکھا جاتا یہاں پر اس کے اجزاء جو ہے پانی کے ساتھ ملے چاہے وہ اجزاء کم ہو یا زیادہ ہو پانی اس سے نجس ہو چکا ہے لے انتشار البلد یعنی لے انتشار الرطوبت النجست نجس رطوبت وہ کیا ہے منتشر ہو چکی ہے فی اجزاء الماء پانی کے اجزاء میں کہ خلول سریانی اسریانی اختیار ہو چکا ہے لہذا اب پورا کا پورا پانی نکال دیا جائے گا صفائی کا اور کوئی طریقہ نہیں ہے. پہلی صورت میں تو صفائی کا طریقہ پاکی کا طریقہ آسان تھا کہ اجزاء ملے بھی نہیں تھے جانور نکال کر مقرر مقدار کا پانی نکال کر کنواں پاک ہو جاتا تھا لیکن یہاں پر تو اس کے اجزاء ہی پھٹ گئے یا پورا کا پورا بھول گیا پانی اندر گئے اس کی گندگی پانی کے اندر کیا ہو گئی سرایت کر گئی نفوذ کر گئی لہذا پورا پانی نکالا جائے گا. آگے فرماتے کہ پورا پانی کا آپ نے تو حکم دیا حضرت صاحب اگر کنواں کیا ہو چشمہ دار ہو معین کنواں ہو تو پھر وہاں پر کیا کرے اور اتنے سارے پانی کا نکالنا تو ممکن ہی نہیں ہوتا انسان کے لیے دشوار ہوتے ہیں نا اور دشواری تنگی حرج شریعت کے اندر مدفوع ہے تو فرمایا کہ پھر اسی صورت میں کیا کر لے اس کے لیے تین طریقے یہاں پر مصنفین حضرات کتب فقہ میں بیان فرمائے. فرمایا کہ وہ انکان دلبیر و معینتن اگر وہ کنواں کیا ہو چشمہ دار ہو بحیث لا یمکن نزحہ اس طور پر کہ اس کا پورا پانی نکالنا ممکن نہ اس لیے کہ جو پانی نکالتا جائے نیچے سے اور آتا ہے تو اخرجو مقدار ما کان فیہ من فیہا من الماء کہ جو مقدار اس میں موجودہ پانی والی ہے نا موجودہ پانی تو اس کو نکال دے بقایا جو پانی نکلتا جائے اس کی پرواہ نہ کرے. اب معرفت کا کیا طریقہ ہے تو فرمایا کہ اس کے لیے علماء کرام نے تین طرح کے طریقے نقل فرمائے ہیں. وہ طریق معرفتی ہی اس کے پہچان کا طریقہ یہ ہے کہ آپ کو معلوم ہو جائے کہ موجودہ مقدار اس میں اتنی ہے تو انتحفر حفرا ایک گھڑا کھودا جائے گا مثل موضع الماء مثل موضع الماء پانی کے برابر پانی جس جگہ کو گھیر چکا ہے نا اتنی جگہ کے برابر ایک کھڈا ایک گڑا کھودے من البیری کنویں سے وَيُصْوَبُ فِيهَا مَا يُنزَحُ مِنْهَا پھر اس کنویں میں سے پانی نکالا جائے گا اس گڑے میں ڈالا جائے گا پھینکا جائے گا اس وقت تک الى ان تمتلئ یہاں تک کہ وہ گڑا وہ حفرہ کیا ہو جائے بھر جائے تو کنواں پاک سمجھا جائے گا. ایک طریقہ تو یہ او ترسل فیہا قصبہ یا ایک لکڑی نیچے ڈال دی جائے گی اس کنویں میں بانس کی لکڑی یا کوئی رسی ہو کوئی بھی چیز ہو جسے معلوم کرنا مقصود ہے وتجعل لمبلغ الماء علامت پھر جہاں تک اس بانس کی لکڑی کو پانی لگے جہاں تک پہنچے وہاں ایک نشانی لگائی جائے گی اس نشانی کے مطابق کیا کریں گے ہم پانی نکالیں گے ثم ينزح منها پھر پانی نکالا جائے گا مثلا مثال کے طور پر عشر دی لائن دس ڈول جب آپ نے دس ڈول نکالے نا تو بارہ اس بات
की लकड़ी को कुएं में डाल तो कुएं के अंदर देख लो कि पानी कहां तक कम हो गया। सुम्मत हाद अलकसब, तो दोबारा वो लकड़ी डाली जाएगी बांधेंगे, पतुंजर देखा जाएगा कि कम इंतकसा, कितना पानी कम हो गया। मसलन 10 डूल के निकालने के बाद कितना पानी कम हो गया, अंदाजा लगा ले। मसलन पहले 10 गज तक पानी ऊपर आ रहा था, 10 डूल निकालने के बाद 9 गज तक हो गया, तो समझ ले कि बस हर हर गज के बदले में हम इतना पानी निकालेंगे, बस दोबारा लकड़ी की जरूरत नहीं। बस वो के जो क्या है डोल उसी को शुमार करता जाए, 20 निकाले 30 निकाले, तो मकसद ये होगा कि 30 निकाले 3 गज कम हो गए। तो फयुनज़ख लिकुल्ल क़द्र मिन्हा अश्र दिला, हर हर मिकदार के लिए 10-10 डोल निकाले जाएंगे। ये जो दो तरीके मरवी है ना, वह हाज़ान अन अबी यूसुफ व अन मुहम्मद रहिमहुमल्लाह नवादिर किताबों में, ये दोनों तरीके हजरत साहिबीन से मरवी है, हजरत इमाम यूसुफ रहिमहुल्लाह से मरवी है। وعن محمد رحمه الله امام محمد رحمه الله سے نوادر میں یہ روایت آئی ہے کہ نزحا مئتا دلوین الى ثلاث مئت، کہ 200 ڈول سے لے کر 300 ڈول تک پانی نکالا جائے گا۔ اصل میں امام محمد رحمه الله نے اس قول کی بنا کی ہے اپنے علاقے کے مشاہدے پر، پکا انہو گویا کہ امام محمد رحمه الله نے بنا قوله اپنے قول کو مبنی کیا علامہ شاہد یا علامہ شاہد فی بلدی، اپنے بغداد کے علاقے میں جو مشاہدہ اس نے کیا ہے۔ اسی طرح مفسد میں بھی ہے، وعن ابی حنیفہ رحمہ اللہ امام صاحب سے مروی ہے، فی الجامع الصغیر جامع الصغیر میں بیر ماہین نجس کے متعلق، بھی مثل اس طرح کی کوئی کا متعلق، ینزحو پانی نکالا جائے گا، حتی یغلبہم الماء، یہاں تک کہ نکالنے والوں پر پانی غالب آ جائے، یعنی لگ دے جائے نکال ترہ جب سارے تھک جائے اور طاقت نہ رکھتا کہ مزید نکالنے کا، بس سمجھ لے کہ کنواں کیا ہو گیا، پاک ہو گیا۔ ولم يقدر الغلبة بشيء كما هو دأبه، اور امام ابو حنیفہ نے اس غلبی کا غلبی کی مقدار یا اس کا اندازہ تخمین نہیں لگایا، بلکہ اس کی یہی عادت رہی ہے امام ابو حنیفہ کی، اور یہی اس کا دأب ہے کہ اس طرح کی باتوں کو مبتلبی کی رائے پر چھوڑ دیتے ہیں۔ وقیل کسی نے کہا کہ یوخذ بقول رجلین، ایسے دو شخصوں کی بات کو لیا جائے گا معتبر سمجھا جائے گا، لہما بصواہم فی امر الماء، کہ جن کو پانی کے معاملے کے متعلق بصیرت بصارت حاصل ہو، کہ وہ اس معاملے میں تجربہ رکھتے ہو کہ اگر اتنی مقدار کا پانی نکالا جائے تو کنواں پاک ہوتے ہیں نہیں، اگر وہ کہے پاک تو ٹھیک ہے، اگر کہے نہیں پاک تو مزید نکالے۔ وہذا اشبہ بالفقہ، وہذا اقرب بالفقہ، وہذا اوفق الروایات بالفقہ، یہ روایت زیادہ کیا ہے فقہ کی قریب ہے۔ تو دیکھ لے مثلا اگر کوئی کنواں کیا ہے معین کنواں ہے، اس کے اندر چشمہ ہے، پانی نیچے سے زیادہ نکلتے اور نکالنا پوری پانی کا ممکن نہیں ہے، تو فرمایا کہ پھر اسی صورت میں تین طریقے ہیں۔ ایک طریقہ تو یہ بتایا کہ کنویں میں مثلا کیا کر لو، بانس کی لکڑی ڈال دو، یعنی کنویں کو ناپو، مثلا وہ کنواں 2 گز چوڑائی میں ہے اور نیچے جب ہم نے ناپ لیا جہاں تک پانی تھا نا، پانی سے نیچے آپ ناپ لے، جب ناپ لے تو تقریباً 8 گز کا موجودہ پانی۔ تو اب ہم یہ کریں گے کہ اسی کنویں کے سائڈ میں ایک گڑا کھو دیں گے کہ جو چوڑائی میں 2 گز ہو اسی کنویں کے برابر، اور نیچے گہرائی میں جو پانی سے لے کر نیچے تک 8 گز ہے، تو 8 گز گہرائی میں اور 2 گز چوڑائی میں کنواں کھودا جائے گا، پھر اس پانی والی کنویں سے نجس کنویں سے پانی نکالا جائے گا، اس گڑے میں ڈالا جائے گا، نکالا جائے گا، ڈالا جائے گا، یہاں تک کہ جب یہ گڑا کیا ہو جائے، مکمل طور پر سرے تک بھر جائے، تو بس اب سمجھا جائے گا کہ پورا کنواں پاک ہوگا، اس لیے کہ موجودہ پانی سے نکال دیا گیا۔ ایک طریقہ تو یہ ہے۔ دوسرا طریقہ یہ ہے کہ کوئی بانس کی لکڑی ارسی وغیرہ ڈال دے اور اندازہ کر لے کہ مثلا اس کنویں کے اندر جب ہم نے بانس کی لکڑی ڈالی تو تقریباً 10 گز تک اس کے اندر پانی موجود ہے، 10 گز تک پانی موجود ہے، اب علامت لگائے اس لکڑی ارسی پر کہ مثلا پانی یہاں تک تھا، پھر وہ رسی نکال لے، کچھ ڈول نکالے، تقریباً مثلا مثال کے طور پر 10 ڈول اس نے نکال لی،
جب دس ڈول نکال دیا، اب اس کو چاہیے کہ دوبارہ اس رسی یا لکڑی کو ڈال دیتا کہ معلوم ہو جائے کہ ہم نے دس ڈول جو نکالے ہیں کتنا پانی کم ہو گیا۔ اس رسی کے اندازے کے مطابق جب دیکھ لیا تقریباً مثلاً ایک گز پانی کم ہو گیا تھا، تو اسی کے مطابق پھر کیا کر یہ اندازہ لگائے کہ یار یہ تو ہر دس ڈول کے مقابلے میں کیا ہے کہ ایک گز پانی کم ہو جاتا ہے۔ تو تقریباً جب دس گز کے اندر کتنا پانی بن رہا ہے، تو سو ڈول بن رہے نا۔ جب سو ڈول اس نے نکالے تو گویا ہوا کیا ہوا، پاک ہوا، اس لیے کہ یہی موجودہ پانی تھا۔ ضروری نہیں ہے کہ دوسرا ڈول ہو جائے، اس لیے کہ موجودہ پانی یہی ہے، ہم نے اندازہ لگایا ہے، بس اب ہوا پاک ہوا۔ تیسرا طریقہ جو امام محمد نے فرمایا کہ دیکھے بس دو سو ڈول نکالے وجوباً، تین سو ڈول نکالے یعنی اس کے بعد مزید سو نکالے، تو یہ مستحب طریقے۔ اور یہ اپنے مشاہدے تجربے کی بنا پر قول کیا۔ ایک قول حضرت امام ابو حنیفہ نے فرمایا کہ دیکھے ان لوگوں کو پانی نکالنا چاہے نکالنا چاہے، اس وقت تک کہ جب یہ مغلوب ہو جائے، تھک جائے پانی کے نکالنے سے، مزید بس ابھی کنواں پاک ہو گئے، جتنے بھی نکال سکے۔ یعنی گھر والے اتنے کے پاس انہوں نے نکال دی، مزید لوگ لے کر پھر تک نہیں تک جائیں گے، جو نکالنے والے بس وہی نکال لے، اگر مغلوب ہو جائے تو یہ پاک ہو گیا۔ ایک اور قول یہ ہے کہ دیکھے جو پانی کی جو دو آدمی جو بصارت والے ہو، پانی کے معاملے میں متجارب ہو، تجربہ ان کا حاصل ہو، تو ایسے لوگ کیا کر لے تجربے کی بنا پر اور بصارت کی وجہ سے، دانائی اور سمجھ کی وجہ سے، وہ اگر قول کر دے کہ ابھی پاک ہو گئے تو پاک ہو گئے، اگر وہ کہے کہ نہیں پاک ہوا تو مزید نکالی۔ قول جو ہے یہاں پر فرمائے کہ زیادہ مشابہ ہے فقہ کے۔ آگے دیکھ لے ایک نیا مسئلہ ہے کہ وَإِن وَجَدُوا فِي الْبِيرِ فَارَةً أَوْ غَيْرَهَا وَلَا يُدْرَى مَتَى وَقَعَتْ وَلَمْ يَنْتَبِهْ۔ مسئلہ یہ بیان کرتے کہ دیکھیں اگر کوئی کے اندر کوئی جانور گرا ہے، مثلا پارا سمجھ لو، چوہا سمجھ لو، یعنی چھوٹا جانور ہے، اب ہم کیا کریں، کتنے دنوں کی نماز لٹائے اور کیا کیا طریقہ کرے۔ تو فرمایا کہ دیکھے اگر وہ چوہا پھٹا ہوا ہو، پھول گیا ہو، تو سمجھ لو کہ بس یہ تین دن سے گرا ہوا ہے۔ لہذا امام ابو حنیفہ کے قول کے مطابق یہ لوگ تین دن کی نمازیں لٹائیں گے، اور اگر کوئی اسی طرح چیز دھوئی ہو اس کو بھی کیا کر لے، دوبارہ صاف پاک پانی سے دھو لے۔ اگر وہ جانور پھٹا ہوا نہ ہو، پھولا ہوا نہ ہو، تو پھر ایسی صورت میں امام اعظم دیو کے نزدیک ایک دن کی یعنی پانچ نمازوں کو لٹائے۔ صاحبین نے فرمایا کہ چاہے پھٹا ہوا ہو یا نہ پھٹا ہوا ہو، دونوں صورتوں میں ان پر کسی چیز کا اعادہ واجب نہیں، نماز کا اعادہ ان پر نہیں، جب تک تحقیق کر کے یہ ثابت نہ ہو جائے کہ چوہا کب گرا ہے۔ اب دلیل کیا ہے؟ صاحبین کہتے کہ نمازوں کی لوٹانے کی ضرورت نہیں، وجہ یہ ہے کہ ہمیں یہ معلوم ہے کہ یہ کنواں جو ہے یقیناً پاک تھا، اور جو چیز یقینی طور پر ثابت ہو وہ شک کی وجہ سے زائل نہیں ہوتا، جیسے کہ فقہ کا قاعدہ ہے کہ الیقین لا یزول بالشک۔ اور صاحبین حضرات نے اس کنویں کو قیاس کیا ہے کپڑے پر، کہ جب کپڑے کے اندر نجاست لگ جائے نا، تو اس صورت میں نمازوں کے لٹانے کا حکم نہیں دیا جاتا۔ امام ابو حنیفہ فرماتے کہ دیکھے حضرت صاحب یہاں پر موت کا سبب ظاہری ہے، وہ کیا ہے کہ اس کنویں میں یہ چوہا گر گیا ہے، جب سبب موجود ہے تو لہذا اسی پر اس کو محمول کیا جائے گا۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ اگر یہ پھٹا ہوا ہے تو اس بات کی دلیل ہے کہ یہ بہت پہلے سے گرا ہوا ہے یہ چوہا، اگر پھٹا ہوا نہ ہے تو ماشاء اللہ کہ ابھی گرا ہے، لیکن یہ تو پتہ نہیں لگتا کہ کتنی گھڑیاں جو ہے پہلے گرا ہے، کتنے منٹ پہلے اور کتنے سیکنڈ پہلے چوہا گرا ہے۔ گھڑیوں کا ضبط کرنا، محفوظ کرنا، اس کا شمار کرنا ہمارے لیے ممکن نہیں کہ اس کو کیا کرے ضبط کر سکے، البتہ ایک دن کا ضبط کرنا ممکن ہے۔ اور وہ یوں ہوگا کہ اگر پٹ ہوا نہ ہو تو ایک دن کی نمازیں لٹائیں گے، اگر کیا ہو پٹ ہوا ہو یا متفسخ ہو یا بھول گیا ہو تو پھر اسی صورت میں تین دن کی نماز لٹائیں گے۔
اس لیے کہ ہمارے پاس اس کی نظیر موجود ہے کہ جب ہم میت کو دفن کر لیتے ہیں تو اس پر نماز جنازہ تو ایک دن کے بعد پڑھا جاتا ہے، اگر اس پر نماز جنازہ نہ پڑھی گئی ہونا تو پڑھا سکتے، اس پر پڑھ سکتے ہیں۔ ہاں اگر تین دن ہو جائے اور اس وقت تک جنازہ نہیں پڑے گی، اس کے بعد نماز جنازہ نہیں پڑھی جائے گی۔ وجہ یہ ہے کہ عموماً تین دن کے بعد میت کا بدن خراب ہو جاتا ہے، اسی طرح اس کا پیٹ بھی پھٹ جاتا ہے۔ تو اسی نظیر سے ہم سوچو غور کر کے اس مسئلے کو بھی لے لیتے ہیں کہ اگر کنویں میں یہ چوہا پٹا ہوا ہو، پھول گیا ہو، تو یہ لگے گا کہ یار یہ تین دن سے گرا ہے۔ اگر پٹا ہوا نہیں، صرف کیا ہے، بس گر گیا ہے، مر ہوا ہے، تو یہ سمجھیں گے کہ ابھی ابھی گرا ہے، لیکن ساعت کا تو شمار کر نہیں سکتے گھڑیوں کا، تو پھر ایک دن کا اندازہ لگائیں گے۔ اور آپ حضرات نے جو کہا کہ یہ کیا کریں گے، کپڑے پر قیاس کریں گے وغیرہ، تو ہم یہ نہیں مانتے، آگے دیکھیے خود مسئلہ آ جائے گا۔ فرمایا کہ وَإِن وَجَدُوا فِي الْبِيرِ پَارَةً، اگر انہوں نے پا لیا کنویں والے لوگوں نے کنویں کے اندر چوہا او غیر ایک اور چھوٹا جانور، والا یدرا یا والا یدری، معلوم نہیں متا وقات کب گرا ہے، والا مینتا پہ کبھی تک پٹا نہیں پھولا نہیں، اعادوا الصلاۃ یوم و لیلۃ، ایک دن ایک رات کی نمازیں لوٹائیں گے۔ یہ اس وقت لوٹائیں گے کہ جب اس کنویں کا پانی استعمال کیا، اگر پانی استعمال نہ کیا تو لوٹانے کی کوئی بات نہیں، صرف بس پی کے پاک کرنے کا مسئلہ ہے۔ غسل کیا یا کوئی اور چیز دھویا ہو، وہ غسل کل شین سب ما ہوا، جس کو اس کنویں کا پانی لگ گیا ہو، انکان قد انتبخت و تفسخت، اگر یہ چوہا وغیرہ کیا ہو، پھٹ گیا ہو، پھول گیا ہو، تو اعادوا الصلاۃ ثلاثۃ ایام و لیالیہا، تو پھر پندرہ نمازیں یعنی تین دن تین راتوں کی نمازیں لوٹائیں گے۔ وہذا عند ابی حنیفہ رحمہ اللہ، یہ امام صاحب کا مذہب ہے۔ وقال صاحب نے فرمایا کہ لیس علیہم اعادۃ شیء، ان پر کسی چیز کا لوٹانا واجب نہیں، حتی یتحققوا، یا تک یہ تحقیق کر لی بات ٹھیک ثابت ہو جائے کہ انہا متا وقات کی کب گرا ہے، تحقیق کرنے کے بعد حکم لگائیں گے۔ اور وجہ یہ بھی ہے کہ پہلے سے پورا یقیناً پاک ہے، تو یقیناً جو چیز پاک ہونا تو شک کی وجہ سے اسے نجس نہیں کرا دیا جائے گا، لأن الیقین لا یزول بشک، اور یقین جو ہے شک سے زائل نہیں ہوتا۔ وسارت کی مثال سے کمان رہا بھی سو بھی النجاسہ، جیسے ایک شخص نے اپنے کپڑے میں نجاست دیکھی، گندگی دیکھی، والا یدرا، یہ معلوم نہیں اس کو کہ ماتا اثبت ہو کہ یہ گندگی یا نجاست مجھے کب لگی ہے، تو اس صورت میں کیا ہے اس کے لیے احکام نہیں کہ کیا کر لے، نماز وغیرہ لوٹائے۔ والی ابی حنیفہ رحمہ اللہ امام صاحب نے فرمایا کہ دیکھیے ان للموت سببا ظاہرا، یا ان للموت سببا ظاہرا، یا پر موت کا سبب ظاہری موجود ہے، وہ کیا ہے، وہ الوقوع فی الماء، کہ پانی میں گرنا ہے، فیحال به علیہ، لہذا اسی موت کو، فیحال من یحمل، فیحمل الموت علیہ، اسی وقوع پر اس کو قیاس کیا جائے گا۔ ہاں الا ان، پھر اگر صاحب نے اعتراض کرے کہ آپ نے تین دن کا حکم کسی لگے کہ تین دن کی نماز لوٹائے، اگر متفسخ منتفخ نہ ہو تو پھر ایک دن کی نماز لوٹائے، تو یہ آپ نے کہا معلوم کیا، تو ہم کہتے کہ الا ان الانتفاخ، کہ پھٹ جانا یا پھول جانا دلیل التقادم، یہ قدامت کی دلیل ہے، پہلے ہونے کی دلیل ہے، پیشتر ہونے کی دلیل ہے، کہ شاید یہ چیز جو ہے پیشتر گری ہے، اور یہ تو معلوم نہیں کہ کتنے دن سے گرے، اگرچہ یہ کنواں پانچ دن پہلے کیوں نہ گرا ہونا، پھر بھی تین دن کا حکم لگائیں گے، اس لیے کہ تین دن متعین ہے، کثیر مدت کے اندر تین دن ہی کھولیں گے، زیادہ کا تو پتہ ہی نہیں چلتا۔ فیقدر بالصلاۃ، لہذا تین دن کے ساتھ اس کو مقدر کیا جائے گا، اندازہ لگایا جائے گا، اس سے زیادہ نہیں لیں گے، اس لیے کہ تین متعین ہے، مزید ہو سکتا ہے کہ شاید یہ بیس دن سے پہلے گرا ہو۔ وعدم الانتفاخ والتفسخ، اگر وہ کیا ہو، منتفخ متفسخ نہ ہو، پٹا پولا نہ ہو، تو پٹا پولا نہ ہونا دلیل قرب العہد، یہ دلیل اس بات کی کہ ابھی قریب قریب چیز گری ہے۔ فقدرناہ بیوم و لیلہ، اور قریب مدت کو معلوم کرنے کا کوئی پیمانہ ہمارے پاس ہے نہیں، تو ہم نے زیادہ سے زیادہ آسانی کے لیے ایک دن ایک رات کے ساتھ اس کو مقدر کیا، اندازہ لگایا۔ لأن ما دون ذلك ساعات،
و دقائق و ثوانی کہ اس کی اس سے جو کم مقدار ہے نا ایک دن ایک رات سے وہ کیا ہے گھڑیاں ہیں منٹ سے اور سیکنڈ سے لا یمکن ضبطها اس کا ضبط کرنا معلوم کرنا مشکل بات ہے کسی کے بس میں نہیں ہے. اور صاحبین نے جگہ کی نجاست اگر کوئی کپڑے میں دے کے تو آپ پر ہم سنی تھی کہ تین دن چار رات کی وغیرہ کی نمازیں لوٹائی ایک دن کی تو اس پر صاحبین کا قیاس کرنا درست نہیں کہ کوئی کو قیاس کرے کس پر کپڑے پر. وجہ یہ ہے کہ قوت و آنکھ اسی غائب ہے ہمیں کیا پتہ چلتا ہے کہ کس وقت گر رہی چیز گر رہی ہے کس وقت نہیں گر رہی. کپڑے تو تمہارے سامنے ہمیشہ روبرو ہے آپ کے اس کا دیکھنا تو ممکن ہوتا ہے اور لوگ بھی دیکھ لیتے آپ کو کوئی تو ضرور بتائے گا کہ آپ کو گندگی لگی ہے. واما مسألة النجاسة اور آپ نے جو نجاست والا مسئلہ بتایا ہے النجاسة ذی جرم جرم والا مسئلہ جرم والی نجاست مرئی نجاست محسوس نجاست تو فقد قال المعلا معلا یعنی معلا ابن منصور صاحب نے کہا ہے کہ هي على الخلاف اس میں کیا ہے اختلاف ہے. تو جواب اول کے اعتبار سے فیقدر بالثلاث بالی امام ابو حنیفہ کی نزدیک اگر وہ گندگی نجاست مرئی مخصوصا مبصرا اگر کیا ہے خشک ہو چکی ہے پرانی ہے بالی پرانی ہے تو پھر تین دن کا اندازہ لگائیں گے کہ اگر ایک نجاست کپڑے پر لگی ہے مبصرا ہے مخصوصا ہے مرئی نجاست ہے اور خشک ہے بالکل تو ہم اندازہ لگائیں گے کہ تین دن ہی سے کیا ہے لگی ہے. ضروری نہیں اگر ایک دن بھی لگی وہ خشک ہو چکی ہے تو پھر تین دن ہی کا قول اختیار کریں گے اس لیے کہ پتہ تو چلتے نہیں. وَبِيَوْمٍ وَلَيْلَةٍ فِي الطَّرِيِّ اگر کیا ہے تازہ ہے گیلی ہے تر مرتوب ہے تو پھر اسی صورت میں ایک دن ایک رات کا اندازہ لگائیں گے کہ یار ابھی ابھی لگی ہے ورنہ کیا ہوتی خشک ہو جاتی. یعنی ایک قول دے ہے وَلَوْ سُلِّمَا اگر بالفرض و تقدیر آپ کی بات مان بھی لی جائے نا تو کوئی کا قیاس کرنا کس پر کپڑے پر درست نہیں. وجہ یہ ہے کہ دونوں میں علت جامعہ موجود بھی نہیں اور قیاس کی کوئی ایسی چیز موجود نہیں کہ جس کی وجہ سے ہمیں قیاس کر سکے. وجہ یہ کہ فالثوب بمرآ عینہ یعنی فی کل اوقات کہ کپڑا تو اس کی روبرو ہے ہر وقت دیکھ رہے اگر اس کو پتہ نہیں چلے تو عجیب بات لگے گی. والبیر غائبۃ عن بصرہ اور قوت آنکھ اسے کیا ہے وہ جلے غائب ہے کوئی کے اوپر کوئی پیرا نہیں تھا کہ کوئی کے اوپر کوئی بیٹھا ہو بس پیرا دے رہا ہر وقت کیا گر رہا ہے کیا نہیں گر رہا. فیفترقان لہذا ایک دوسرے سے بالکل مفترق چیز ہے علیحدہ چیز ہے دونوں میں کوئی وجہ جامع ہی نہیں وجہ علت جامعہ نہیں. تو لہذا یہ قیاس کرنا قیاس کیا ہے قیاس مال فارق ہے. تو لہذا ہماری بات درست ہے اگر کیا ہو وہ جانور متفسخ ہو تو پھر تین دن کی نماز لوٹائے اگر متفسخ نہ ہو تو پھر ایک دن کی نماز لوٹائے. آگے مسئلہ بیان کرتے فصل فی الآثار یہ فصل ہی جھوٹوں کے بارے میں. آثار سور کی جمع ایک سور جھوٹ جھوٹے کو کہتے ہیں جھوٹا جھوٹا کس کو کہتے ہیں مثلا کسی جانور نے کسی چیز کو کھا لیا یا کسی چیز سے کچھ پی لیا تو جو بقایا بچے نا اس کو کہتے ہیں سور اور اس کو کہتے ہیں جھوٹا. جانور کے بدن سے دو قسم کی چیزوں کا تعلق ایک تو اس کا پسینہ ہے اور دوسرا کیا ہے اس کا لعاب ہے اور یہ دونوں چیزیں متولد من اللحم ہیں. تو بس جو جس جانور کا گوشت کیا ہے مردار ہے غیر مقبول اللحم ہے تو اسی طرح اس کے لعاب کا بھی حکم ہوگا اور جو جانور کیا ہے مقبول اللحم اسی طرح اس کے لعاب کا بھی حکم ہوگا. اب یہاں پر جھوٹا جو ہے پانچ قسم کا بنتا ہے. ایک جھوٹا وہ ہے سور جو بالکل بالاتفاق علماء کی نزدیک کیا ہے نجس ہے کہ اگر وہ لگے پانی کو لگے یا مشروب کو لگے یا مقبول شے کو لگے تو وہ مقبول شے کیا ہوگا نجس ہوگا بالاتفاق. جیسے کہ خنزیر ہے کہ اگر خنزیر نے کسی برتن سے پانی پی لیا اور وہ کم بھی ہو قلیل مقدار میں یا کسی چیز سے کھا لیا مثلا آٹا تھا اس نے کچھ کھا لیا تو وہ چیز بقایا جو ہے نجس سمجھا جائے نجس سمجھی جائے گی یہ بالاتفاق ہے. دوسرا جھوٹا ہے جو بالاتفاق کیا ہے پاک ہے طاہر ہے نجس
نہیں وہ ہے مثلا انسان کا جھوٹا، کہ وہ انسان چاہے کافر ہو یا مسلمان ہو، کوئی بھی ہو، عورت ہو یا مرد ہو، اگر اس نے شراب وغیرہ کوئی گندی چیز نہ کھائی ہو یا گندی چیز نہ پی ہو نا، اور اس نے کسی چیز سے کسی مشروب سے شے استعمال کی یا معقول شے سے شے استعمال کی، تو اس کا بقایا جو سور ہے جھوٹا ہے وہ کیا ہوگا؟ پاک ہوگا، اس کا استعمال کرنا بھی درست ہوگا. اگر پانی کو پی لیا ہے تو اس کی وضو بنانا غسل کرنا بھی درست ہوگا. تیسرا جھوٹا وہ ہے کہ جو کیا ہے مثلا جس میں اختلاف ہے، بات کہتے ہیں کہ نجس ہے، بات کہتے ہیں کہ نجس نہیں ہے. مثلا کتے کا جھوٹا، کہ کتے کا جھوٹا مثلا اگر کتے نے کسی برتن میں پانی پی لیا تو پانی امام مالک رحمہ اللہ کے نزدیک نجس نہیں ہوگا. برتن کے دھونے کا جو حکم دیا جا رہا ہے نا وہ تعبدی ہے، قیاس نہیں، جبکہ ائمہ جمہور فرماتے کہ نہیں اس کا جھوٹا کیا ہے نجس ہے. یہ مختلف بھی ہوا. چوتھی قسم جھوٹا کی وہ ہے کہ جو کیا ہے مکروہ ہے، مکروہ وہ ہے مثلا بلی جو ہے کسی برتن سے کوئی چیز پی لے یا کوئی چیز کھا لے تو اس کا بقیا جو جھوٹا ہے وہ مکروہ ہے. پھر بعض کے نزدیک مکروہ تحریمی ہے جس امام تحوی نے فرمایا، اور بعض کے نزدیک جو کیا ہے امام کرخی کا قول ہے وہ کہتے کہ نہیں مکروہ مکروہ تنزیہ ہے. پانچواں جھوٹا وہ ہے جو کیا ہے مشکوک ہے، جیسے کہ گدھا یا خچر کسی چیز سے پانی پی لیا کچھ کھا لے تو بقایا جو ہے نا وہ کیا ہوگا، وہ مشکوک ہوگا. مشکوک کا معنی کیا ہے کہ شک اس کی طاہریت میں نہیں ہے، طاہر ہونے میں شک نہیں، شک طہوریت میں ہے کہ یہ متحر ہے یا نہیں، تو شک اس میں ہے. تو یہ پانچ قسم کی جھوٹے ہو گئے. اب آگے اس کے احکام بھی بیان کریں گے. فرمایا فصل فی الآثار، یہ فصل ہی جھوٹوں کے بارے میں، وغیرہ اسی طرح دوسری چیز یعنی پسینہ وغیرہ. وعرق کل شیء معتبر بسوره، ہر چیز کا پسینہ اس کے لعاب پر قیاس کیا جائے گا. یعنی دونوں کا حکم ہے، کہ وجہ یہ ہے کہ دونوں متولد من اللحم ہے، لانهما يتولدان من لحمه، کہ یہ عرق ہو یا لعاب ہو دونوں کیا ہے گوشت سے پیدا ہوتے ہیں، گوشت سے نکلتے مسامات سے. فأخذ احدهما حکم صاحبه، تو ایک نے دوسرے کا حکم لیا، یعنی دونوں کا حکم کیا ہے ایک جیسا ہے. آگے فرماتے کہ وسور الآدمی وما یوکل لحمه، انسان کا جھوٹا اسی طرح معقول لحم کا جھوٹا، طاہر بالکل پاک ہے. مثلا بکری ہے یا گائے، اس نے کوئی بہانہ گندگی نہیں کیا، اس طرح انسان نے کوئی گندگی نہیں پی نہ کھائی، اگر وہ پانی پی لینا تو یہ پانی طاہر رہے گا، قلیل مقدار میں ہو یہ کیا ہوگا، یہ پانی طاہر رہے گا، اس کی وضو وغیرہ بنانا درست ہوگا. وجہ کے لیے ان المختلط به اللعاب، کہ جو شے اس سے مختلط ملاقی ہے وہ کیا ہے لعاب ہے. وقد تولد من لحم طاہر، اور یہ لعاب کہاں سے پیدا ہوا، یہ تھوک یہ پیدا ہوا ہے کس سے، لحم طاہر سے، پاک گوشت سے. ويدخل في هذا الجواب، اسی جواب میں داخل ہے، الجنب والحائض والكافر، کہ اگر حائضہ عورت ہے یا جنب آدمی ہے یا کافر ہے، مسلمان نہیں، جو بھی انسان ہونا پانی پی گئے، جو بھی معقول لحم جانور ہو، چاہے وہ جانور وحشی ہو یا پلتو جانور داجن ہو، حیوان داجن ہو یا حیوان وحشی ہو، پانی پی گئے شرط کے ساتھ کہ معقول لحم اس کا پانی ہمارے مذہب کے مطابق طاہر ہے، اور اس پر دوسرے علماء کا بھی اتفاق ہے. آگے فرمایا کہ وہ سور القلب نجس، کتے کا جھوٹا کیا ہے نجس ہے، یہ مختلف ہی ہے. سب کے نزدیک نجس ہے، صرف امام مالک رحم اللہ فرماتے کہ اس کا جھوٹا نجس نہیں، یعنی جس برتن میں اس نے پانی پی لیا اس پانی سے وضو کرنا کیا ہوگا، درست ہوگا. البتہ برتن کے دھونے کا جو حکم دیا جا رہا ہے تو وہ امر تعبدی ہے، غیر قیاسی امر ہے. ويغسل الإناء من ولوغه ثلاثا، پھر اس برتن کو دھویا جائے گا جس میں کتے نے پانی پیا ہے، کس سے، زبان لگا کر، ثلاثا تین مرتبہ. اس میں تو علماء ہمارے ساتھ متفق ہے، امام
امام شفیع بھی متفق ہے, سب متفق ہے کہ یہ برتن دو ایر جائے گا. البتہ اختلاف ہمارا امام شفیع کے ساتھ اس مسئلے میں ہے کہ یہ جو برتن دو ایر جائے گا تین مرتبہ دویا جائے گا یا سات مرتبہ دویا جائے گا. تو ہمارے مذہب کے مطابق اس برتن کو تین مرتبہ دویا جائے گا. شوافی کے نزدیک سات مرتبہ دویا جائے گا. ہم کہتے ہیں کہ شوافی نے جن روایت سے استدلال کیا تین سات مرتبہ کا, تو اس سے زیادہ راجح تین والی روایت ہے. وجہ یہ ہے کہ شروع اسلام میں کتوں پر سخت پابندی لگائی گئی تھی, رسول اللہ نے قتل کا حکم دیا تھا اور لوگ بہت زیادہ محبت کرتے تھے کتوں کے ساتھ, تو اس کے انکتاب کے لیے رسول اللہ نے حکم دیا کہ کتوں کو آج کے بعد مارو, نہ چھوڑو گھروں میں. جب لوگوں کی نفرت پیدا ہو گئی اور محبت کم ہو گئی تو پھر رسول نے فرمایا کہ مالی والے الکلاب میرا کیا کتوں کے ساتھ, تو اس کے بعد کیا ہوا, تجدید والا حکم ختم ہوا. رسول اللہ نے پہلے تجدید والا حکم دیا تھا کہ سات مرتبہ دھویا کرے تاکہ لوگوں کو اچھی طرح معلوم ہو جائے کہ یہ بہت گندی چیز ہے. جب وہ مسئلہ حل ہوا صدر الاسلام بدر الاسلام والا مسئلہ, تو اس کے بعد صلات کا حکم دیا گیا. اور دوسری وجہ یہ کہ دیکھیں جو صلاح سبعتن والا حکم ہے نا, تو اس کے اندر بھی روایت میں بہت زیادہ کیا ہے استراب کی ہو. استراب کا معنی ہے کہ بعض جگہ ہے کہ وہ عبیرو ہو اتامنا, اور بعض جگہ ہے کہ وہ عبیرو ہو اتابعا, بعض جگہ آیا ہے کہ دول سبعن و سمانین کا لفظ ہے. لہذا اس سے زیادہ صلاح سنانے والی روایت زیادہ قوی ہے. اور دوسری وجہ ہے کہ دیکھیں ابو ہریرہ جو سبعتن والی روایت نقل کرتے ہیں نا کہ جس میں سات مرتبہ دھونے کا حکم ہے, وہی ابو ہریرہ تین مرتبہ دھونے کا فتویٰ دیتے ہیں اور تین مرتبہ پر عمل کرتے ہیں. اور آپ کو معلوم ہے کہ جب روی اپنی روایت کی مخالفت کرے عملا و فتواً, افتاء فتویٰ کے طور پر ہو یا کہ وہ عمل کے طور پر ہو, تو یہ اس بات کی دلیل ہوتی ہے کہ وہ حدیث کیا ہوتی ہے, منسوخ ہوتی ہے, قابل عمل نہیں ہوتی, ورنہ اس کو چھوڑتے کیسے. تو لہذا ہماری تین والی جو کیا ہے روایت ہے کہ تین مرتبہ اس برتن کو دھویا جائے کہ وہ زیادہ راجح ہے. وجہ یہ ہے کہ امام شفیع رحمہ اللہ کے نزدیک اگر یہی کو تکیہ کر لے, پیشاب کر لے برتن میں یا پخانہ کر لے, تو امام شفیع صاحب کے نزدیک تین مرتبہ دھونے سے وہ برتن پاک ہو جاتا ہے. تو ہم کہیں گے کہ دیکھے لو آپ کو اس سے زیادہ نجس نہیں پیشاب اور پخانے سے, جب پیشاب پخانہ خود کا تین مرتبہ دھونے سے پاک ہو جاتا ہے, تو جو لعاب کم درجے والی چیز وہ تو بطریق اولاد پاک ہونی چاہیے. فرمایا کہ نجس سے وہ صلی اللہ من علیہ صلاح تین مرتبہ دھویا جائے گا لقول علیہ السلام, اس لیے کہ نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ یوک صلی اللہ من علوغ القلب صلاح تین مرتبہ دھویا جائے گا اگر پانی کیا کر لے چاٹ لی پی لے. اور آپ کو پتہ ہے کہ ولسان ہو یلاقی الماء دون لینا, کہ کتا جب پانی پیتا ہے تو اس کی زبان جو ہے پانی کے ساتھ مل جاتی, برتن کے ساتھ تو نہیں لگتی نا. جب پانی کیا ہوا, پانی کے ساتھ اس کی زبان مل گئی اور ہو رہے کیا نجس, برتن نجس ہو رہے نا, یوں سلو لینا وہ کا لفظ آیا. تو برتن جب نجس ہوا نا تو پانی بطری کے اولا نجس ہوگا. لہذا اس سے ہمارا مذہب ثابت ہوا کہ امام مالک رحمہ اللہ جو کہتے کہ پانی نجس نہیں ہوتا نا, تو یہ ٹھیک نہیں, اس لیے کہ برتن کو زبان لگتی نہیں نجس ہوتا ہے, تو پانی تو بطری کے اولا نجس ہوگی, اس لیے اس کے ساتھ کیا ہے اس کی زبان لگتی ہے. فلما تنجس الاناء, جب برتن نجس ہوا تو فلما اولا, تو پانی بطری کے اولا کیا ہوگا, نجس ہوگا. یہ امام مالک کے خلاف ہماری دلیل ہے. وہاد یفید ان نجاسہ, لہٰذا کیا ہے پیدا دیتا ہے کہ پانی بھی نجس ہوگا. اب آگے فرماتے کہ ولا عدد فی الغسل, تین مرتبہ دھونے کی جو عدد ہے نا یہ کیا ہے, وہ ہوا حجت علی الشافعی, یہ ہماری دلیل ہے. کس کے لیے یہ ہماری دلیل؟ امام شافعی کے خلاف. فی اشتراط السبع, وہ شرط لگاتے کہ سات مرتبہ برتن کو دھویا جائے گا, سات مرتبہ دھوئے بغیر برتن پاک نہیں ہوگا. ولأنما يصيبه بول, وجہ کہ ہم حجت الزمی دے رہے کہ وہ برتن یا وہ چیز جس کو پیشاب پہنچ جائے کتے کا یا بہانا, یطہرو یا یطہرو یا یطہرو, وہ پاک ہو جاتے تھے صلاح سے تین مرتبہ دھونے سے.
تو فما یصیبہ سورہ بس اس کو پس جس چیز کو اگر کتے کا جوٹا پہنچے وہ دونہ ہو حالانکہ کتے کا جوٹا پخانے سے پیشاب سے کیا ہی دونہ ہو کم درجے والا ہے نا اس اقذار میں تو اولا وہ تو بتائیے کہ اولا تین مرتبہ دونے سے پاک ہوگا یعنی نجاست غلیظہ وہ جب تین مرتبہ دھونے سے پاک ہو جاتا ہے پاک ہو جاتی ہے تو نجاست جو کیا ہے اس سے کم درجے والی ہو تو بتائیے کہ اولا پاک ہونی چاہیے اس لیے کہ وہ زیادہ مستقذر نہیں ہو سے. ہاں اگر آپ یہ کہیں کہ پھر تین مرتبہ کے سات مرتبہ دھونے کا جو حکم دیے گئے حدیث شریف میں بہت ساری حدیث ہے اس کے متعلق ترمذی وغیرہ کتابوں میں منقول ہے کہ سات مرتبہ دھولے سات مرتبہ دھولے آٹھ مرتبہ آخر میں مٹی بھی ملائے تاکہ مٹی کے اندر نوشادر ہوتے اس کے ذریعے سے اس کی جراثیم ختم ہوتے ہیں. تو یہ حکم جو دیا گیا ہے نا تو اس کا کیا کریں گے؟ امام شفیع صاحب کہتے ہیں ہم کہتے ہیں کہ یار یہ جو حکم ہے نا سات مرتبہ دھونے کا ہم تجویز یہ کریں گے کہ والامر الوارد بالسبع سات مرتبہ دھونے کا حکم یا آٹھ مرتبہ دھونے کا حکم یا مٹی ملانے وغیرہ کا حکم جو تھا نا محمول علی ابتداء الاسلام وہ ابتدائی اسلام پر محمول ہے. ابتدائی اسلام میں تغلیظ تجدید کی جا رہی تھی بعد میں یہ حکم کیا ہوا منسوخ ہوا لہذا صدر الاسلام والا حکم اب باقی نہیں اب صرف دین والا حکم باقی ہے. یہ مختلف بھی نجاست سور آپ کو بتایا آگے فرمایا کہ وہ سور الخنزیر نجس خنزیر والا جھوٹا نجس ہے بالاتفاق لأنه نجس العین علی ما مر جیسے پہلے بھی گزر چکے کہ وہ بجمیع اجزائه بحذافیره وہ کیا ہے نجس ہے نجس العین اس کی کسی جز کا بھی کیا پاک ہونا ممکن نہیں تو لہذا اس کا جھوٹا نجس ہوگا. آگے چوتھی قسم آپ کے سامنے بیان کر رہے ہیں کہ وسور سباع البہائم نجس یہ بھی کیا ہے مختلف ہی ہے کہ جو بہائم ہے وہ جانور جو کیا ہے سباع ہے جیسے چیتا تیندوا شیر بھیڑیا وغیرہ جو جانور ہیں نا جو شکار کرتے دوسرے جانوروں کا چیر پاڑنے والے جانور نوکیلی دانتوں والے جانور جو دوسرے جانور کو کیا کرتے ہیں مار ڈالتے ہیں کھاتے ہیں اس کا حکم بیان فرما رہے کہ نجس ان کا جھوٹا بھی کیا ہے نجس سے خلافا للشافعی رحمہ اللہ امام شفیع میں اختلاف کرتے ہیں. امام شفیع سے فرماتے ہیں کہ دیکھیں ان جانوروں کا چمڑا جو ہے دباغت سے پاک ہو جاتا ہے تو معلوم یہ ہوتا ہے کہ اس کا جھوٹا بھی پاک ہوگا سوائے کتے اور خنزیر کے کہ ان کا گوشت امام شفیع کے نزدیک بھی نجس ہے. البتہ خنزیر اور کتے کے علاوہ تمام جانور جو سباع البہائم کہلاتے ہیں ان کا جھوٹا پاک ہے اور جب کیا ہے ان کا گوشت پاک ہے چمڑا پاک ہو جاتا ہے ذبح کرنے سے زکات سے ان کا کیا ہے گوشت پاک ہو جاتا ہے تو لہذا جو لعاب سے پیدا ہوتا ہے نا وہ بھی پاک ہوگا. ہمارا مذہب اس مسئلے میں کیا ہے زیادہ راجی ہے فرمائے کہ وہ سور سباع البہائم میں نجس ہمارے نزدیک خلاف الشافعی رحمۃ اللہ امام شفیع میں اختلاف کرتے فیما سوا الکلب والخنزیر کتے اور خنزیر کے علاوہ وہ کہتے کہ لأن لحمہما کہ خنزیر اور کتے کا جو گوشت ہے نا نجس تو نجس ہے ومن ہے تولد اللعاب سے لعاب وغیرہ پیدا ہوتے وہ المعتبر فی الباب باب بھی اسی کے اعتبار کہ لعاب نجس ہے وغیرہ. آگے کون قسم کا بیان فرماتے کہ وہ سور الحرۃ ظاہر مکروہ بلی کا جھوٹا یہ کیا ہے پاک ہے لیکن مکروہ ہے. بلی کے متعلق کیا ہے علماء کا اختلاف امام اوزاعی رحمہ اللہ کے نزدیک کیا ہے وہ فرماتے ہیں کہ پاک ہے. امام ابو یوسف رحمۃ اللہ علیہ سے مروی ہے اسی طرح ائمہ ثلاثہ فرماتے ہیں ائمہ ثلاثہ الغیر یعنی ائمہ ثلاثہ شفیع وغیرہ وہ فرماتے ہیں کہ جھوٹا بلی کا مکروہ نہیں ہے بالکل طاہر ہے. اسی طرح امام ابو یوسف رحم اللہ نے بھی کہا وہ اس کی وجہ یہ بیان فرماتے کہ دیکھیں نبی علیہ السلام کبھی کبھی بلی کے لیے برتن جھکا دیتے اور بلی اس میں سے پی لیتے تھے اسی پانی سے نبی علیہ السلام وضو فرماتے تھے تو اس بات کی دلیل ہے کہ مکروہ نہیں ورنہ نبی علیہ السلام ایسا کیوں کرتے.
امام ابو حنیفہ فرماتے کہ دیکھے بلی کے متعلق نبی علیہ السلام نے فرمایا ہے کہ الحرۃ سبع کی بلی کیا ہے درندہ ہے، لہذا مقصود کیا ہے حکم کا بیان کرنا ہے، خلقت کا بیان کرنا نہیں، تو اس کا جوڑا تو نجس ہونا چاہیے مگر اس کی جو نجاست طاقت زیادہ سے زیادہ ہم کہتے کہ اس کا جوڑا مکروہ ہے، اس وجہ سے کہ علت و طواف والی علت موجود ہے کہ بار بار گھروں کے اندر آتی اس سے احتراز ناممکن ہوتا ہے نا، تو یہ طواف مجھے بھی تخفیف ہے، لہٰذا زیادہ سے زیادہ کہیں گے کہ اس کا جوٹا کیا ہے مکروہ ہے، کراہت اس کے اندر ضرور رہے گی البتہ نجس نہیں. فرمایا کہ وسور الحرۃ مکروہ طاہر مکروہ مع نبی یوسف رحمہ اللہ انہ غیر مکروہ، مکروہ بھی نہیں ہے، جیسے آئی مسئلہ تھا نے کہا ان نبی علیہ السلام کان یسغی لہا الاناء، نبی علیہ السلام بلی کے لیے برتن کو جھکا دیتی فتشرب منہ، بلی اس سے پانی پیتی تھی وغیرہ، ثم یتوضا منہ، اسی سے پھر نبی علیہ السلام وضو بناتے تھے. اور اسی طرح اشارہ کے متعلق بھی مروی ہے کہ اس نے ایک مرتبہ اس کے گھر میں ایک کتا لے گیا، ہریسا کا ایک قسم کا حلوہ ہوتا ہے، تو بلی نے اس سے کھایا تھا، عائشہ بی بی نے اسی جگہ سے کیا کر لیا تھا، حلوہ کو کھا لیا تھا، تو اس بات کی دلیل ہے کہ اس کا جھوٹا کیا ہے پاک ہے. ولہما حضرات طرفین کی دلیل یہ ہے کہ قول علیہ السلام نبی علیہ السلام نے فرمایا ابو ہریرہ کی روایت ہے کہ الحرۃ سبع کی بلی کیا ہے درندہ ہے، والمراد بیان الحکم، اور آپ کو معلوم ہے کہ جب سب ہوگا تو مراد بیان حکم کرنا ہے نا، خلقت بیان کرنا نہیں. الا انہ ساقطت النجاست، صرف اتنی بات ہے کہ نجاست جو ساقط کی گئی تو علت الطواف طواف کی وجہ سے، اس لیے کہ انہ من الطوافین علیکم الطوافات، یہ بھی بار بار گھروں میں آتی جاتی، جیسے کہ چھوٹے بچے یا غلام آتے جاتے ہیں، تو جہاں حرج ہونا تو حرج مدفوع ہوتا ہے، تو فبقیت الکراہۃ، لہذا کراہت باقی رہے گی. وما رواہ، جو روایت نقل کی ہے کس نے، امام ابو یوسف رحمۃ اللہ علیہ نے، کہ اسحائے انا کیا تھا رسول اللہ علیہ السلام نے، تو محمول علی ما قبل التحریم، یہ اس وقت پر محمول ہے کہ جب حرمت والا حکم نہیں آیا تھا، تو لہذا اسے آپ استدلال نہیں کر سکتے. پھر آگے کہتے ہیں کہ اس کی جو کراہت والی وجہ ہے نا، وہ کس وجہ سے، تو فرمایا ثم قیل کراہتہ لحرمت اللحم، اس کا جو جھوٹا مکروہ ہے وہ اس وجہ سے مکروہ ہے کہ اس کا گوشت حرام ہے، گوشت نہیں کہا جاتا، اور یہی امام طحاوی رحمہ اللہ کا قول ہے. وقیل کسی نے کہا ہے، امام کثیر رحمہ اللہ کا قول ہے کہ لعدم تحامیہ ان نجاستا یا ان نجاستا، کہ اس کا جھوٹا اس وجہ سے نجس ہے کہ وہ گندگی سے اپنے آپ کو نہیں بچاتی، ہر گندی چیز کھاتی ہے. اور یہی جو دوسرا قول ہے نا، وَهَذَا يُشِيرُ إِلَى التَّنَزُّهِ، یہ مکروہ تنزیہی کی طرف اشارہ کر رہا ہے. والاول، اور پہلا قول جو ہے کہ اس کا گوشت حرام ہے، تو اشارہ کر رہا ہے الى القرب من التحریم، کہ حرام ہونے کی کیا ہے قریب ہے، تو حرام ہونے کے قریب کا کیا مقصد ہے کہ یہ مکروہ تحریمی ہے. اگر کہاں بلی پانی پی لینا تو وہ پانی کیا ہوگا، مکروہ تحریمی، اس کی کراہت مکروہ تحریمی ہے، کراہت بکراہت تحریمیہ ہے. اور امام کرخی رحمہ اللہ کی نزدیک کراہت بکراہت تنزیہ ہے، اور یہی قول جو ہے زیادہ راجح ہے.